جلو موڑ کے مقام پہ شہاب بھائی کا پرجوش استقبال ہوا تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں رش کتنا زیادہ ہے گاڑیوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں یہ جلو موڑ کا مقام ہے شہاب بھائی آج سٹے ان کا ہوگا ہربنس پورہ آپ کا دگہ چنگی سٹے ہوگا پھر کل آپ کراچی کے لیے روانہ ہوں گے پاکستان دو دن کا ویزا دیا گیا ہے شہاب بھائی کو تو دو دن تک انہوں نے جو ہے پاکستان چھوڑنا ہے جو قوانین رولز آف ریگولیشن ہے جو مکمل ایک پروسیس ہے اس میں سے گزر کر آپ نے بارڈر پہ کافی دن ویزا نہ ملنے کی وجہ سے بہت ساری دشواریاں آپ کو پیش آئیں تو دی بیوٹی آف پاکستان کے ہوسٹ عبد الواحد خان کو جلو موڑ سے اجازت دیجیے گا اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ ایک دوست ہیں جی ٹریفک میں ٹریفک جام ہے راستہ بند ہے تو وہ کہہ رہے تھے ہم بھی بڑے عقیدت مند ہیں شہاب بھائی کے لیے دو بول کہو گے جی انشاءاللہ جی انشاءاللہ اے ہی بڑا ہے جی انشاءاللہ ہی بڑا ہے جی اس تو اگے گل ہی کوئی